انگلینڈ کے خلاف شیڈول وائٹ ٹی ٹوینٹی مقابلے کے لیے قومی ٹیم کے اہم ترین ٹاپ آرڈر بلے باز کو آرام دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ حال ہی میں انگوٹھے کی انجری سے چھٹکارا پانے والے محمد حفیظ ایک بار پھر بولنگ کرنا شروع کی ہے۔ تاہم ٹیم مینجمنٹ ان کی ورلڈ کپ کے لیے اہمیت کو دیکھتے ہوئے 38 سالہ آل راؤنڈر کو انگلینڈ کے خلاف اتوار کو شیڈول وائٹ ٹی ٹوینٹی میچ کے لیے آرام دینے پر غور شروع کر دیا ہے، جبکہ میزبان ٹیم کے خلاف ون ڈے سیریز کے دوران بھی انہیں بہت دھیان سے استعمال کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ انگلینڈ میں 30 مئی سے شروع ہونے والے ورلڈ کپ میں حصہ لینے سے قبل قومی ٹیم انگلینڈ کے خلاف سیریز کھیلے گی۔ ٹیم دورے کے دوران 5 ون ڈے اور 1 ٹی20 میچ کھیلے گی۔ انگلینڈ کے خلاف دورہ کا وائٹ ٹی20 میچ 5 مئی کو کارڈیف کے گراؤنڈ میں کھیلا جائے گا۔ 5 ون ڈے میچز کی سیریز کا پہلا میچ 8 مئی کو اوول کے گراؤنڈ میں کھیلا جائے گا، جبکہ دوسرا میچ 11 مئی کو کھیلا جائے گا، جبکہ تیسرا میچ 14 مئی کو کھیلا جائے گا، چوتھا میچ 17 مئی کو کھیلا جائے گا، جبکہ پانچواں اور آخری ون ڈے میچ 19 مئی کو کھیلا جائے گا۔ آئی سی سی ورلڈ کپ 30 مئی سے 14 جولائی تک انگلینڈ میں منعقد ہوگا۔ ورلڈ کپ میں اپنے افتتاحی میچ سے قبل قومی ٹیم افغانستان اور بنگلہ دیش کے خلاف وارم اپ میچ بھی کھیلے گی۔ تو دوستوں، مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو ایسی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔